बहनों, ये आपको जो है गवर्नमेंट एग्ज़ाम की तैयारी हमारा इदारा कराता है। तो इंशाल्लाह इदारे से जुड़े रहिए और गवर्नमेंट एग्ज़ाम दीजिए। यूपीएससी या जो भी आप चाहेंगे, पुलिस में, आर्मी में, बैंक में, रेलवे में, म्यूनसिपाल्टी में, हॉस्पिटल में। तो चलिए आज आपको ऐसे अल्फाज की तरफ ले जाते हैं कुरान के, और जनरली उर्दू में भी बोला जाता है सहूनियत। साउन का है क्या बोलकर उर्दू में एक लफ्ज़ बोलते हैं, जिसका मतलब ये होता है कि यानी कि शैतान का कारिंदा चोरी छुपे अच्छा भेष बनाकर हमारे सामने अपनी बात मनवाने के लिए बड़ी कोशिश करता है। तो इसके ऊपर हम चर्चा करते हैं। और ख़ास करके जो हिंदू अपने आप को जो हिंदू बोलने वाले हैं, वो क्या करते हैं कि वो ऐसी हरकतों को मुसलमान पे डालते हैं, और जो मुसलमान हैं, वो जो मुसलमान ये हरकत करते रहते हैं, वो क्या करते हैं, ऐसी हरकत को नॉन मुस्लिम पे डाल देते हैं। तो इस तरह जो है ऐसी शैतानियत को वो बचा के रखते हैं आम आदमी से। आम आदमी को समझने नहीं देते, और मतलब आम आदमी को जानने ही नहीं देते कि ये भी एक इंसान का कैरेक्टर है, और ये भी एक पुराना कैरेक्टर है जो चलते आ रहा है। जैसे कि अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि जितनी भी उम्मतें थी पैगंबरों की, 1,24,000 पैगंबरों की, उन उम्मतों ने पैगंबरों की बात सुनी, लेकिन पैगंबरों की उम्मत के बाद के लोगों ने क्या किया, वो सहून बन गए। वो क्या बन गए? सहून बन गए। यानी कि पैगंबरों की हलाल की भी चीज़ को हराम किया और हराम की भी चीज़ को हलाल किया। तो इसी का डिस्कशन हम कर रहे हैं कि साउन और माउन। तो अल्लाह ताला ने चलिए सूरे पे चलते हैं। मैं आपको लाइट दिखा रहा हूँ ताकि आप ये ना सोचें कि मैं अपनी तरफ से बना के पेश कर रहा हूँ। नहीं नहीं नहीं, बिल्कुल नहीं। देखिए, अल्लाह ताला ने ऐसे नमाजियों को लानत भेजा है जो साउन करते हैं, यानी कि वो शैतानियत करते हैं। देखिए, सब में बड़ी जो शैतानियत है वो क्या है कि एक दूसरे की मदद नहीं करना और एक दूसरे को लूटने पे लग जाना। तो ये जो साउंड कैरेक्टर है, इसका थोड़ा सा जो फिज़िकल कैरेक्टर है दुनिया में किस तरह होता है, कैसे होता है, ये अल्लाह ताला बता रहे हैं। ये अल्लाह ताला कह रहे हैं कि अल्लज़ीना हुम युराऊन, ये हमेशा जमात के साथ रहते हैं और ये कोशिश करते हैं कि ऐसे दिखावे का काम करें कि ये बहुत नेक लोग हैं, ये बहुत नेक लोग हैं और बहुत अच्छे लोग हैं। इस तरह का ये दिखावे का काम करते हैं। अच्छा, फिर अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि ये करते क्या है, वो यमनऊन अल माउन, ये पूरी कोशिश करते हैं कि कोई भी किसी की मदद ना करे। वो बातों बातों में ये कहेंगे कि भाई आजकल कौन मदद करता है, हाँ आजकल कौन मदद करता है, तुम अगर ये दे दोगे तो। जैसा कि आपने देखा होगा कि फिल्म इंडस्ट्री में लफ्ज़ कंप्रोमाइज़ इस्तेमाल होता है। वो कहता है भाई कौन मदद करता है, अगर आप कंप्रोमाइज़ करोगे तो। यानी कि इस तरह की अल्फाज इस्तेमाल करते हैं आम ज़िंदगी में भी। अच्छा, फिर इनका और एक बड़ा कैरेक्टर अल्लाह ताला बता रहे हैं कि ये जो ज़रूरतमंद है, जो ज़रूरतमंद जो लोग हैं, इनकी ज़रूरत नहीं पूरी करते हैं, उसके बदले में, ज़रूरत पूरी करने के बदले में इनका इस्तेसाल करते हैं, यानी कि इनको लूटते हैं, इनको एक्सप्लॉइट करते हैं। तो अल्लाह ताला कह रहे हैं कि ख़ास करके देखिए, ख़ास करके ज़रूरत कैसी होती है। देखिए, तामिल मिस्किन, मिस्किन की ज़रूरत क्या होती है? ताम होती है, खाना होता है। लेकिन अल्लाह के रसूल ने फरमाया है कि एक टाइम खाना खिलाने की बजाय अगर उसको कुछ काम सिखा दिया जाए तो वो उस काम से हर वक्त खाना खाते रहेगा। तो इस तरह की मदद करने की बजाय वो इस तरह मदद करेंगे कि ये हमारा ज़रूरतमंद बना रहे और हमारा काम करता रहे। और फिर इनकी दूसरी हरकत क्या रहेगी, मज़हब पे ये कब्ज़ा करेंगे। क्या करेंगे? यानी कि मज़हब को, पूरा का पूरा मज़हब को इस तरह का चलाएंगे। जैसा कि आपने देखा होगा कि इंडिया में जो बीजेपी जमात है, एक ऐसी जमात है जो साउंड का काम करती है। वो क्या करती है, मज़हब के जो पहलू हैं, भगवत गीता, वेदा, पुराणास, उपनिषद का रेफरेंस ही नहीं देती है ना। वो क्या करती है, रेफरेंस देती नहीं है।
مذہب کا اور کوئی اگر ان کو ریفرنس دے دے تو ان کو یہ شہید کر دیتے ہیں. تو یہ ساؤن جماعت ہے. تو اسی طرح آج ہم آپ کو ایک لائیو ایگزامپل کی طرف لے کے چل رہے ہیں. ساؤن کے ایگزامپل پر دیکھیں، ہم نے ایران کا آپ کو ایگزامپل دیا. اب اس وقت آپ کو ایگزامپل دے رہے ہیں ایک دہشت گرد ملک ہے جس کا نام ہے پاکستان. تو پورے کا پورا ملک ہی ایسے لوگوں کے قبضے میں جو ساؤن ہے اور اعلانیہ بےمانی کرتے ہیں، اعلانیہ شیطانی کرتے ہیں. جیسا کہ آپ نے دیکھا ہوگا، یہ منیر وہی شخص ہے جس نے ایک الیکٹڈ گورنمنٹ کو جیل میں ڈال دیا اور ایک ان الیکٹڈ گورنمنٹ کو لا کے گورنمنٹ میں کھڑا کر دیا. اب یہ اس کی باتوں پہ غور کیجئے. آج اس کی باتوں کا ہم ساؤنیت کی طریقے سے انالائز کریں گے. آپ اس کی باتوں پہ غور کیجئے. چلیے آئیے سنتے ہیں اس کی باتیں. اب آپ حیران ہوں گے یہ کیا کر رہا ہے، کبھی انگلش استعمال کر رہا ہے، کبھی اردو استعمال کر رہا ہے. ہاں، تو یہ دکھانے کی یہ کوشش کر رہا ہے اپنے عوام کو کہ بھائی میں کافی پڑھا لکھا اور سمجھدار انسان ہوں، تو میں جو بھی کر رہا ہوں وہ صحیح کر رہا ہوں، تو آپ میرے پہ بھروسہ رکھیے. یہ تو پہلے یہ دکھانے کی کوشش کر رہا ہے. اور یہ کیا کہہ رہا ہے کہ دیکھیے یہاں پر یہ اپنے آپ کو اسلام والا بتاتا ہے. اور تو اس کو یہ بولنا چاہیے تھا کہ بھائی مسلمان ضرور اخلاق میں سدھریں گے اور کرپشن کو ہم ضرور روکیں گے، لیکن یہ لفظ استعمال نہیں کر رہا ہے اور بس ایک جنرل لفظ استعمال کر رہا ہے کہ بھئی ہم اٹھیں گے. ارے بھئی اٹھیں گے کیا مطلب؟ تم سوئے ہوئے ہو؟ کیا مطلب ہے اٹھیں گے؟ دیکھیں پاکستان ول رائز مطلب کیا سوئے ہوئے ہو؟ ہاں، چلیے آگے بڑھتے ہیں. دیکھو یہ لفظ انشاءاللہ استعمال کر رہا ہے. آخر یہ کیوں لفظ استعمال کر رہا ہے انشاءاللہ، جبکہ یہ اللہ پہ یقین نہیں کرتا؟ میں آپ کو اب یہاں پر لے چلتا ہوں کہ پاکستان میں کیا کیا ہوتا ہے. دیکھیے یہ میں نے یوٹیوب کھولا اور یوٹیوب میں ٹاپ 10 پروسٹیٹیوٹ ان پاکستان میں نے کلک کیا تو دیکھیے یہ کیا لکھا ہوا ہے، ہیرا منڈی سیکریٹ دا ریڈ لائٹ ایریا آف لاہور. دیکھیے ہیرا منڈی ایشیا کا یعنی کہ چائنا سے بھی بڑا ریڈ لائٹ ایریا ہے، جو تقریباً میں نے کہ 50,000 لڑکیاں اس ایریے میں ہے. یہ مطلب میں نے کہہ رہا ہوں، یہ خود پاکستان کے یوٹیوب چینل ہے، یہ آپ کو بتائیں گے، یہ آپ کو بتا رہے ہیں. تو آپ میرے کو یہ بتائیے یہ کس حق سے انشاءاللہ کہہ رہا ہے؟ یہ تو اللہ کو مانتا ہی نہیں ہے. چلو یہ نیا حکومت میں آیا ہو بولے تو ایک بات، چلو ان کی تنظیم نئی بنی ہے تو ایک بات، تنظیم بن کے پورے 100 سال ہو گئے ہیں. یہ بھی بن کے 3-4 سال اس کے بھی ہو گئے ہیں، تب بھی یہ شیطانیت جاری ہے اور بڑے رباب سے انشاءاللہ کہہ رہا ہے. تو میں آپ کو یہاں پر یہ بتانا چاہ رہا ہوں کہ صہیونیت کا جو کیریکٹر ہے وہ کس طرح کا ہوتا ہے. وہ ایسا ہوتا ہے جیسے کہ پروسٹیٹیوٹ کرنا ایک مذہبی کام ہے. چلیے آگے بڑھتے ہیں. اچھا پھر یہ کہہ رہا ہے کہ غازہ کو ہم مدد کریں گے. ارے بھائی غازہ کو مدد کریں گے کیا وہ بھولنے والی بات ہے؟ ابھی تو 2 سال ہونے آ رہے ہیں، یعنی کہ 365 کے ڈبل دن، یعنی کہ 600 دن سے یہ کام وہاں پر ظلم ہو رہا ہے. تو 600 دن سے آپ کیا سو رہے تھے؟ ارے آپ جو لوگ آپ کے اندر ہیں ان کو آپ لوٹ رہے ہو.
جو الیکٹڈ حکومت ہے ان کو آپ نے بند کر کے رکھا ہوا اعلانیہ، اور یہ انصاف کی بات کر رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ اسلام کی بات کر رہے ہیں. تو میرے پیارے بھائیوں اور بہنوں، یہی ہوتا ہے. اچھا، پھر جماعت کے ساتھ نماز بھی پڑھ رہے ہیں. تو یہاں پر اللہ تعالیٰ اس چھوٹے سے سورے میں ان کی ساری اہم کیریکٹر کو بتا دیا ہے، اور یہ بھی بتا دیا ہے کہ اللہ کی لعنت و فویل للمصلین، ایسے جماعتیوں پہ اللہ کی لعنت ہو. تو میرے پیارے بھائیوں اور بہنوں، ویڈیو بہت بڑا بن جائے گا، اس لیے میں نے اس کو یہیں روک دیا ہے. تو یہ آپ کو ایک صہیونیت کا میں آپ کو اگزامپل دے رہا تھا. تو کس طرح سے شیطان یعنی کہ نمازیوں کے بھیس میں گھس کر کس طرح سے ایک انسان کو برباد کرنے کی کوشش کرتا ہے اور ظلم کرنے کی کوشش کرتا ہے. تو اس کو صہیونیت کہتے ہیں. تو آپ ہمارے ساتھ بنے رہیے، جڑے رہیے. اگر چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو چینل کو سبسکرائب کیجئے. اور بھی ایسے صہیونیت کے اگزامپل ملک کے، اسٹیٹ کے اور ڈے ٹو ڈے لائف میں کس طرح صہیونیت کام کرتی ہے، یہ آپ کے سامنے ہم لے کر آئیں گے.